बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मियाँ मोहम्मद अशरफ फ्राम जशफा कॉलेज फरीदवाला आपसे मुखातब हूँ। अज़ीज़ तलबा, सबसे पहली बात ये है कि फर्स्ट ईयर का आपको दूसरा टेस्ट है। एक टेस्ट पहले हम कल कर चुके हैं और आज ये दूसरा टेस्ट है जो आपको दिया जा रहा है। इस तवक्को के साथ आपको ये टेस्ट दिया जा रहा है कि आप इसी तरह से इस टेस्ट को इस पेपर को अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे जिस तरह से आप क्लासरूम में बैठकर या कॉलेज में करते हैं। तो सबसे पहले जी ये नज़म के अशार हैं कुछ, ये आपने इसकी तशरीह करनी है। तो जैसा कि आपको पहले बताया भी जा चुका है कि नज़म की तशरीह किस तरह से की जाती है। उसमें नज़म का नाम और शायर का नाम ये आपने सही और बिल्कुल दुरुस्त लिखना है। उसके बाद हर एक जो शेर है उसकी तशरीह ये आप बिल्कुल इकट्ठी तशरीह पेश की कर सकते हैं। गज़ल में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि नज़म जो है ये मजबूत होती है। हर शेर जो होता है उसका एक दूसरे के साथ रब्त होता है, तो इसलिए इसकी तशरीह इकट्ठी भी की जा सकती है। लेकिन आप कोशिश करें कि इसकी तशरीह आप एक एक शेर की अकेले अकेले में करें, तो इस तरह से आपको ज़्यादा नंबर मिलने के चांसेस होते हैं। तो ये मैं लिख कर देता हूँ कि पहला शेर है जी वो दश्त। जहाँ पर बोर्ड पर मैं लिख रहा हूँ वैसे भी आप नोट करते जाएं, मेरी आवाज़ को भी नोट करें। वो दश्त वो नसीम के झुमके वो सब्ज़ादार, फूलों पे जा बजा वो गोहरहाए आबदार, उठना वो झूम झूम के शाखों का बार बार, बलाए नखल एक जो बुलबुल तो गुल हजार, खाहान थे ज़ेबे गुलशने ज़हरा आग के, शबनम में भर दिए थे कटोरे गुलाब के। तो अभी नज़म के अशार हैं और अब हम गज़ल की तरफ आ रहे हैं जी। पर आपको मैं बताता चलूँ कि इसमें दो अशार जो होते हैं वो आपने करने होते हैं इसके नज़म के, जबकि गज़ल के 3 अशार होते हैं। और नंबरों की इसकी तरतीब इस तरह से होती है कि नज़म का हर एक शेर जो होता है वो 4-4 नंबर का होता है। 1 नंबर नज़म का नाम और 1 नंबर शायर का नाम, इस तरह से 10 नंबर का ये आपका सवाल होता है। गज़ल में 3 अशार होते हैं, तो 3 अशार की तरतीब इस तरह से होती है कि 3-3 नंबर का हर शेर जो होता है उसकी तशरीह होती है। हर तशरीह के 3-3 नंबर होते हैं, जबकि शायर का जो नंबर होता है एक नंबर का, ये शायर का नाम जो होता है इसका 1 नंबर होता है। लेकिन जहाँ पर मैं आपकी आसानी के लिए सिर्फ 2 अशार जो हैं वो लिख रहा हूँ। हवाए दौरे नए खुशगवार राह में है, खज़ां चमन से है जाती बहार राह में है, अदम के कूच की लालम है फिक्र हस्ती में, न कोई शहर न कोई दियार राह में है। दोबारा फिर से एक बार मैं बोल देता हूँ। हवाए दौरे नए खुशगवार राह में है, खज़ां चमन से है जाती बहार राह में है, अदम के कूच की लाज़म है फिक्र हस्ती में, न कोई शहर न कोई दियार राह में है। और इसके बाद पैराग्राफ की तशरीह आ जाती है कि ये देखें ज़रा, हमारा जो सवाल नंबर 2 है ये पहला सवाल था जो आपको लिख कर दिया, आपने नोट कर लिया होगा। इस बात का ख्याल रखें कि अगर व्हाइट बोर्ड पर आप रकम नहीं भी करते तो मेरी आवाज़ जो है उस पर आप गौर करें थोड़ा सा। तो उसको हो सकता है कि व्हाइट बोर्ड पर कोई चीज़ किसी नुक्ते की या किसी चीज़ की कोई मिस्टेक हो जाती है, तो आप मेरे जो अल्फाज में बोल रहा हूँ उस पर आपने गौर करना है। तो आगे ये पैराग्राफ इसकी आपने तशरीह कर दी है, जहाँ पर मैं व्हाइट बोर्ड पर पैराग्राफ लिख रहा हूँ और लिखने के बाद फिर एक बार मैं उसको बोलूँगा।
جی درج ذیل پیراگراف کی تشریح کریں، نیز سیاق و سباق اور حوالہ متن، اس کا یہ چیزیں جو ہیں یہ بھی آپ نے لکھنی ہے۔ تو پیراگراف میں جہاں پر لکھ رہا ہوں، یہ پیراگراف آپ کے سامنے ہے۔ درج ذیل پیراگراف کی تشریح کریں، نیز سیاق و سباق اور حوالہ متن، یہ دونوں چیزیں آپ نے یہ ضرور لکھنی ہے۔ آپ کو میں نے پہلے بتا چکا ہوں اس چیز کا کہ حوالہ متن کے آپ کے 2 نمبر ہوتے ہیں اور سیاق و سباق کے 3 نمبر۔ سیاق و سباق کے متعلق اس سے پہلے جو لیکچر میں نے دیا تھا اس میں بڑی ڈیٹیل اور بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا گیا تھا کہ کتنی قسم کے یہ سیاق و سباق کس طرح سے لکھا جاتا ہے، کتنی قسم کے یہ سیاق و سباق ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ کے سامنے جو پیراگراف ہے یہ آپ کے سامنے میں پڑھ رہا ہوں۔ ابتدا سے ان کا یہ حال رہا ہے کہ جس کام کی لہر ان کے دل میں اٹھی، اس پر روپیہ صرف کرنے میں انہوں نے کبھی پس و پیش نہیں کیا۔ وہ اپنے کھانے پہننے میں تنگی کر سکتے تھے مگر اپنے شوق کے کاموں میں انہوں نے کبھی مذائقہ نہیں کیا۔ جس کتاب کی انہیں تلاش ہوئی اگر وہ 20 گنا قیمت پر بھی انہیں ملی تو اس کو لیے بغیر نہیں چھوڑا۔ تو یہ پیراگراف جو ابھی میں آپ کے سامنے پڑھ رہا تھا، تو عزیز طلباء اور طالبات یہ پیراگراف کی آپ نے تشریح کرنی ہے، اور تشریح کے متعلق میں جیسا کہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کم از کم 3 بار ملٹیپلائی اس کو کیا جائے، لیکن عام طور پر سیاق و سباق کو اور تشریح کو ملا کر آپ کم از کم 2 پیج سے یہ کم نہیں ہونی چاہیے۔ آگے ہم چاہتے ہیں کہ آگے اس کے یہ خلاصہ آپ کا ہوتا ہے، تو جو آپ کا یہ ٹیسٹ ہے اس ٹیسٹ میں میں نے خلاصہ نہیں دیا، اس کی جگہ پر یہ پیراگراف دے دیا تھا، لیکن آگے آپ کا یہ بی پیپر ہے، بی پیپر میں نے جو چیز آپ کے لیے مکالمہ جو ہے یہ آپ کو دے رہا ہوں، یہ مکالمہ آپ نے کرنا ہے جی۔ ہاں جی، اس ٹیسٹ میں ہاں جی طلباء، عزیز طلباء اور طالبات، یہ مکالمہ جہاں پر وائٹ بورڈ پر میں نے یہ لکھ دیا ہے، دوبارہ میں بول بھی رہا ہوں، 2 دوستوں کے مابین فیشن پرستی کے موضوع پر مکالمہ تحریر کریں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ مکالمہ لکھتے وقت چند ایک باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو نام مکالمہ ایک ڈائیلاگ ہوتا ہے جو 2 لوگوں کے درمیان ہوتا ہے، کسی بھی موضوع پر یہ آپ کو دیا جا سکتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی آپ نے مکالمہ شروع کرنا ہے تو اکثر ہمارے جو طلباء اور طالبات ہیں یہ غلطی کر دیتے ہیں کہ نام اوپر لکھتے ہیں، نیچے جو مکالمہ ہوتا ہے وہ لکھتے ہیں۔ یہ غلط طریقہ کار ہے۔ آپ نے پہلے نام لکھنا ہے، اس کے بعد یہ رابطہ کی علامت، اس طرح سے یہ رابطہ کی علامت ڈالنی ہے، اس کے بعد یہ تحریر جو ہے آپ نے یہ شروع کرنی ہے جہاں پر نام۔ اسی طرح سے دوسرے والا نام جہاں پر آئے گا تو یہ کم از کم 2 صفحات سے کم نہیں ہونا چاہیے، کم از کم، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کم از کم 2 صفحات کا ہونا چاہیے۔ اور اس کے بعد آ جاتی ہے جی ہماری درخواست دیکھیں گی چیئرمین بلدیہ کے نام محلہ کی صفائی کے لیے درخواست لکھنے کا طریقہ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، تو یہ میرا خیال ہے آپ کو یاد ہوگا، لیکن ایک بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، اور اکثر اسٹوڈنٹ اس بات کا خیال نہیں رکھتے ہیں کہ جب بھی آپ نے یہ سب سے پہلے بخدمت جناب پرنسپل، اگر پرنسپل کے نام ہے بخدمت جناب چیئرمین بلدیہ، تو ایک توصیفی کلمہ آپ نے صرف لکھنا ہے، یا تو آپ جناب لکھیں گے یا پھر صاحب لکھیں گے۔ اکثر ہمارے اسٹوڈنٹ یہ ہمارا جو
طریقہ کار، جدید طریقہ کار ہے، نیو جو ہے، تو اس کے مطابق اب ایک اور غلطی ہماری ہوتی ہے کہ اس کے نیچے عنوان لکھنا بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس درخواست کا، جو درخواست آپ لکھ رہے ہیں اس کا عنوان بھی لکھیں۔ اس میں جیسا کہ یہ اس کا یہ عنوان یہ بنے گا، درخواست برائے صفائی محلہ، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے، اور ایک نیچے اور غلطی آپ ہمارے اسٹوڈنٹ کرتے ہیں، جہاں پر یہ جناب عالی آپ نے لکھنا ہوتا ہے، اس کے آگے آپ نے یہ نتائجہ کی علامت لازمی ڈالنی ہے۔ ہمارے اکثر اسٹوڈنٹ ان کے نتائجہ کی علامت نہیں ڈالتے ہیں۔ نتائجہ کی علامت اس وقت ڈالی جاتی ہے جب کسی کو مخاطب کرنا مقصود ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کا پہلا ٹیسٹ جو ہے یہ مکمل ہوا۔